अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम भी ठीक हैं, शुक्र है अल्लाह पाक का। और मेरा हाथ भी अब ठीक है। बहुत शुक्रिया आप सबका जिन्होंने मुझे इंस्टा पे मैसेज करके मेरा हाल चाल पूछा हुआ था। तो बस बड़ी मुश्किल से ही हाथ जो है मेरा खुला है, बड़ी तकलीफ़ रही है। तो यहाँ पे जी ये जो पार्सल आया था पाकिस्तान से, यहाँ पे ये कस्टमर के आए हैं कुछ कपड़े। तो ये मैं सारे चेक कर रही थी कि सूट जो जितने मैं दे के आई थी वो सारे आ चुके हैं, पीछे कोई रह तो नहीं गया। तो ये इंशाल्लाह अब मैं कल इनको करूँगी पोस्ट। तो बस ये हम रेडी हो चुके हैं, वसीम भी तैयार है, बच्चे अपने चाचू के साथ गए हुए हैं टाउन। तो हम जा रहे हैं आज एरो, तो वहाँ पे फिर मिलते हैं चल के आप सबसे जो जो आए होंगे। चलो जी, मौसम भी अच्छा है ना, शुक्र है बारिश नहीं हो रही। सुबह बड़ी बारिश हुई है ना, कल बड़ा तूफान आया था, कल बड़ी बारिश हुई, आज भी, आज सुबह बड़ी बारिश हुई है। आज तो मैं एक हाथ वाली बनी हुई हूँ। हाथ वाली। उई, आई सिर बज गया। मुझे कोई कह रहा है आपको नजर लग गई, मैं कहा एक मैनू की नजर लगनी है। पैरासिटामोल खा ली दो ताकि हाथ में जो दर्द है ना वो कम रहे। आज इधर से ले जा रहा है, कल उधर से लेके गया था। यहाँ शायद इधर रोड वर्क्स था कल। कहता तो ग्रीन ही है कि ये बेस्ट है। आज रस ज़्यादा नहीं है कल से। कौन था, किसको कर रहे थे? कैमरे में। मैं कहा पर पिछली गड्डी किसी ने हाई कर दे पे। कैमरे में मेरा दुपट्टा फस गया किधर दे विच। लॉकडाउन Continue on B3270 for 1 mile. रश है ना। मैं वही देख रहा हूँ आज हाँ, रश पता नहीं ज़्यादा। कदा रश है, कोई मैच वगैरह तो नहीं है? हाँ वीकेंड पे होता है ना, हाँ वीकेंड पे होता इस साइड पे है। है ना वो क्लब, उसी का हो सकता है। सॉरी स्टेडियम। ये बनाने में कुछ और था। अच्छा। और हम देख के कह रहे थे थैंक गॉड ये बिल्डिंग चेंज कर रही है। ये देख के इसको डर लगता होता था। हाँ, पुरानी है ना इसलिए। थोड़ी अजीब सी लगती है, ऐसे जैसे ना डिस्टोपियन मूवी की। इतने ना कि पीने लाल हुआ ना इंच। वो मिलते हैं, किसी ने लिखा होता आपको कमेंट में कि स्कार्फ के दुपट्टे के मिलते हैं। मुझे ना स्कार्फ वगैरह के ना स्टाइल नहीं आते, तो फिर मैं इसलिए नहीं वो करती। मैंने स्कार्फ भी ऐसे लेना होता जैसे दुपट्टा है। आपको तो दुपट्टे की मैं पिन्स तो मिलती होंगी ना। हाँ, मैं तो शुरू से जैसे ये पाकिस्तान में भी स्कूल कॉलेज जाते थे दुपट्टे ही होते थे, तो वही बस दुपट्टा ही लेना होता है मैंने। तो स्कार्फ का जो ना फिर वो स्टाइल से लिया हो तो फिर ये अच्छा लगता है। आपने उसको ज़रा थोड़ा स्टाइलिश बना के लें और दुपट्टा जो है वो शोल्डर पे लें। वो ना है कि मैं दुपट्टे नाल भी मैनू चल पे आ Stay स्कार्फ on नाल। B3270. दोनों चीज़ों में मेरी मत बची हुई, ना मैंने पता चले मेरा स्कार्फ किधर है, ना मैंने दुपट्टे का पता चले। ऐसे तो मैंने पूरा पूरा मैंने कवर किया था ना, मुझे यही अच्छा लगता है। बाकी जो मशवरा देते हैं उन्होंने शुक्रिया, पर वो ना मैनू फिर बहुत वक्त लगता है। Swipe left to stay on जैसे मैं बाल ऐसे B3270. सीधे ही बांध लेती हूँ, मुझे कोई हेयर स्टाइल नहीं आता। तो मेरा यही है सिंपल स्टाइल, यहाँ आधे बाल पकड़ के उनको क्लिप लगा लो, यहाँ फिर मैं पूरा जूड़ा बना लेती होती हूँ। तो In 50 मेरे बस है yards, दो at the स्टाइल। roundabout, take the first exit onto the M4. आज अच्छा है, धूप जरा। इधर से कितना टाइम अच्छा है, घंटा 2 मिनट लगेंगे। वो मैं 25 से नहीं जाना, मुझे नहीं पसंद है 25। वो 40 पे 40 से हाँ, जाना। चलो सही है, बेहतर है। वैगन वाली बाजी शीशा तो बंद कर गड्डी दा। In a quarter of a mile. ये कर रहे हैं ना, अगर स्मार्ट में गए तो आगे सीधा आपकी गाड़ी में लगेगा। इस तरह ना कुछ डेथ्स हो गई हैं। तो ये फिर इनको रहने देना इसमें चाहिए सिर्फ ना? ये बना रहे हैं, ये देखो ये जो इमरजेंसी स्टॉपेज बस इतनी सी। हाँ। और ये हर वो है दो मील बाद है। ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਡੀ 2 ਮੀਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇ वही हुआ है ना, वही हुआ है, है ना। वही हुआ है।
वो इस लेन में रुके हैं, पीछे से पता नहीं लगा, गाड़ी तेज आ रही थी, सीधी मारी अंदर। ਅੱਛਾ ਬਗੈਰ ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੇ ਹੋਰੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਪਈ। कहते जी ट्रैफिक बढ़ गई है और उनको करने के लिए तो उन्होंने ना वो चौथी लेन बना दिया हार्ड शोल्डर को, इंस्टेड ऑफ और बना नहीं सकते थे ना, जगह नहीं उनके पास। हार्ड शोल्डर ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ ਨਾ, ਹਾर्ड शोल्डर मेरे ख्याल में तो नहीं था करना चाहिए। जिनकी अब फैमिलीज की डेथ हुई है उन्होंने कैंपिंग की है ना कि इसको स्टॉप करें, ये गलत है। बस जी अल्लाह ही खैर करें, खैर से जाया करें लोग, खैर से वापस आए। तो हम तो जी माशाल्लाह जल्दी निकल आए थे, तकरीबन 5:15 बजे, 6:30 का टाइम है। तो मोटर वे तो बहुत ही रश है, पता नहीं की होया आज। M25 ऐसे ही होता है। अच्छा, अबू भी बता रहे थे ना, बहुत ऐसे ही होता है। बिजी होती है ना, क्योंकि लंदन को जा रहा है ना सारा ट्रैफिक, इसीलिए काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। लंदन में रहने वाले भी यही है। दूसरे इलाकों में जाने के लिए उनको यूज़ करने लगते लंदन वाले हो, रश पाया आज, रश पाया आज। ये देखें, ट्रैफिक को मद्देनजर रखें। हमेशा ऐसे होगा। हाँ, मद्देनज़र रखते हुए तो हम जो है ज़रा थोड़ी फास्ट वाली लेन में आ गए हैं। इधर ज़रा रश घट है, वैसे सही चल रहा है सारा सिस्टम। हाँ, पर मैं थ्रू आउट नहीं जा रहा यहाँ से। हाँ बस सही है, उतर जाना। ठीक है ठीक है। तो भाई बड़ी ख़तरनाक ड्राइविंग है लंदन वाली साइड की, मैं तो ना गड्डी चला सका है। पर आप पाकिस्तान में तो चला लेते हैं। हाँ पाकिस्तान में वैसे मैंने चला ली, इतने वैसे चला ही लाँगी। मैंने वसीम से कहा, मैं क्या जब मैं चला के आई होंगी ना हूँ तक तो मैं गड्डी जी ये उड़ा के खड़नी सी अगे। इतने स्लो स्पीड में मैं तो ना चला सका भाई। इधर 20 सारे कैमरे लगे हैं, 20, हाँ 20। इसीलिए तो रश है, पूरा लंदन 20, वो वेल्स भी 20 कर दिया हुआ है। इसलिए तो रश है भाई। हम तो इतनी वो होते हैं क्या सुबह सुबह जल्दी में, साढ़े तो उधर जेड़ी सड़क तो मैं जाती हूँ होते 60 की स्पीड है, तो मुझे तो गाड़ी उसी रोड पे चलाने की आदत है। मैं जेड़ी जेड़ी सड़क पे जाती हैं सारी इसी तरह की स्पीड है ना वहाँ पे। 20 दिते कभी मैं गई नहीं, चंगा होंदा 24। भाटी के भट्टी। तो हम जी इस टाइम हैं हैरो में। अस्सलाम वालेकुम हैरो वाले फॉलोअर्स हाजिर हो कमेंट सेक्शन में। ये देखें आपके टाउन सेंटर में से गुजर रही हूँ मैं। तो जो हैरो के लोग हैं वो इस रोड को अच्छी तरह से पहचानते होंगे। तो ये मस्जिद बहुत ही प्यारी थी जो कि मैंने कैप्चर की, और वेदर देखें, बादल शादल, बिल्डिंगा एंड शिल्डिंगा। तो हम जी यहाँ पे पहुँच गए हैं हैरो लेजर सेंटर में। तो आज जो है इंडस हॉस्पिटल का यहाँ पे उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया। तो यहाँ पे जी मुझे बड़े फैंस मिले, और हैरो के लोग बड़े मिलनसाज हैं, बड़े खुश मिजाज, बड़े प्यार से और बड़ी रिस्पेक्ट से मिले। तो जो मेरे पीछे वाली टेबल पे बैठी हुई थी जो ख़वातीन, बहुत ही अच्छी थी सब, और बड़े प्यार से मिले। ये सब मेरी फ़ैन थी जो मेरे पीछे बैठी हुई थी, और बड़ा अच्छा लगा जी आप सबसे मिल के, और आई होप कि आपको भी अच्छा लगा होगा। तो यहाँ पे जी स्टार्टर जो था वो सर्व हो रहा था, और नुमान जाज जो थे वो भी तशरीफ़ ला चुके थे, साथ में वसी शाह भी थे। तो यहाँ पे डॉक्टर यास्मीन है, उनकी स्पीच सुनने वाली है, आपने बिल्कुल भी ये व्लॉग मिस नहीं करना। इसमें डॉक्टर बारी की वाइफ की भी स्पीच होगी आज, और आप देखिएगा कैसे उन्होंने डॉक्टर बारी का इस इंडस हॉस्पिटल के प्रोजेक्ट में साथ दिया। ये बड़ी बात नहीं कह रही, पर अब आसार जिसके आ रहे हैं वो इंडस हॉस्पिटल का नाम है, और उनके बानी डॉक्टर बारी खान साहब की बात हो रही है।
اپنی اہلیہ کے ساتھ تشریف فرما ہے. اکثر بات کہی جاتی ہے مت سہل اسے جانو پھرتا ہے فلک پرسوں کے پردے سے انسان نکلتا ہے. درد کو قبول کریں. طلحہ انصاری کا نام آپ نے سنا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند مہمانوں کو لے کے گھر گئے تھے تو جا کے اپنی زوجہ سے مشورہ کیا. مشورہ کرنے کے بعد ان مہمانوں کی مہمان نوازی کی. اس طریقے سے کی کہ خود بھی کھانا نہیں کھایا, چراغ گل کر دیا اور بچوں کو بھی بھوکا سلا دیا اور اللہ کے نبی کے مہمانوں کی مہمان نوازیاں کر دیں. جب دوسرے دن فجر کی نماز کے لیے مسجد گئے ہیں, اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل امین کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پیغام دے دیا کہ رات کو اللہ رب العزت نے اس بندے اور اس بندی کی مہمان نوازی کو بڑا پسند کیا. دعا ہے اللہ کریم ڈاکٹر باری صاحب اور ان کی مسز کی کوشش کو ایسے ہی سراہے اور ایسے ہی قبول کرے جیسے حضرت ابو طلحہ انصاری اور ان کی مسز کی محبت کو اللہ نے قبول کیا. آپ کے سامنے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بہت تھوڑے چہرے نظر آتے ہیں. یقین جانیے اس کے پیچھے کام کرنے والی بڑی جماعتیں ہوتی ہیں, تب جا کے یہ معاملات کامیاب ہوتے ہیں. زندگی کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں. بابا فرید کے چند جملے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی, کوئی چھڑ کے شیش محل چلیا, کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ, کوئی ریت گرم تے تھل چلیا. ایتھے ہر کوئی فرید مسافر ہے, کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا, کوئی بھول گیا مقصد آون دا, کوئی کر کے مقصد حل چلیا. دعا یہ کرنی ہے کہ اللہ رب العزت نے جو ہمیں مقصد دیا ہے اس مقصد پہ ہم کام کریں. آپ کی زندگی مرہون منت ہے آپ کی سلیکشن کی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے مومن وہ نہیں ہوتا جس کی صرف محفل پاک ہو, مومن وہ ہوتا ہے جس کی تنہائی بھی پاک ہوتی. اور ان کی کتاب ہے پیراڈائز لاسٹ. زمین کے اوپر اگر گروہ ڈھونڈنا ہے, خواہشوں کے پیچھے دیوانے لوگ نہ تلاش کیجیے. جو لوگوں کی ضرورتوں کے اوپر اپنی خواہشیں قربان کر دیں, زمین پہ بسنے والے وہ اہل جنت ہوتے ہیں. حضرت حسین علیہ السلام سے سوال پوچھا گیا کہ ہمیں بتائیے مختصر سا اسلام کیا ہے. انہوں نے جواب دیا مختصر اسلام یہ ہے خالق کی عبادت کرو اور مخلوق کی خدمت کرو. یہ مختصر سا اسلام ہے. آپ نے اشفاق احمد صاحب کا نام سنا, اللہ کریم غریق رحمت کرے. بڑا پیارا سا ایک واقعہ بتاتے ہیں اپنا. گرمیوں کی دوپہر تھی, سخت بھوک لگی تھی. جب میں گھر آیا تو میری ماں نے 2 آلو کے پراٹھے بنا کے مجھے دیے. میں بھوک میں تھا, میں نے دونوں پراٹھے ختم کیے, پیٹ بھر کے کھانا کھایا. پھر کھانے کے بعد میں کھڑا ہوا, اپنے پیٹ پہ ہاتھ مارا, ڈکار لی اور الحمدللہ کہا. میری ماں نے کہا یہ کیا کیا ہے؟ میں نے کہا میں نے اللہ کا شکر ادا کیا. ماں نے کہا شکر ایسے نہیں کرتے. 2 پراٹھے میں نے آپ کو بنا کے دیے, ایک کھا لیتے, ایک لے کے باہر چلے جاتے. کوئی ضرورت مند ہوتا اس کو کھلاتے. اللہ کا شکر کرنا ہو تو رزق تقسیم کرنے لگ جاؤ. جو پریکٹیکل شکر کرنے والے ہوتے ہیں ان کے دسترخوان کشادہ ہو جاتے ہیں. ان کے گھر کا کھانا زیادہ لوگوں کے پیٹ میں جانے لگ جاتا ہے. کوشش کریں
کہ ہمارے کھانے کو اللہ رب العزت زیادہ لوگوں کے پیٹ کا کھانا بنا دے. السلام علیکم جی. میں ویسے بنگلہ دیشی زبان سیکھ رہا ہوں. اب میں بنگلہ دیشی زبان میں بھی ڈرامے کروں گا انشاءاللہ. سیکھنا چاہیے. سب سے پہلے تجھے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور یہ باقی ہے معجزہ اتنی ساری خواتین اور خاموشی اس کو وٹنس کر رہے ہیں اس معجزے کو, کہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. I'm a part of Indus Hospital for the last almost 4.5 years now. اور الحمدللہ رب العالمین ہم جہاں بھی جاتے ہیں اسی طرح ہمیں پیار ملتا ہے, اسی طرح لوگ ہمیں نظر آتا ہے, کیونکہ یہ فرشتوں کا ہی کام ہے جو یہ کر رہے ہیں. میرے دوست 4, 5, 6, 7, 8, 10 لوگ ہیں جن کی وجہ سے پاکستان پہنچا. سب سے پہلے میں ہمیشہ نام لیتا ہوں ایدی صاحب کا. اللہ تبارک تعالیٰ شوکت خان میں بانی ہے. خان صاحب اللہ ان کی بھی زندگی ہے. دیکھیے اس کو ڈاکٹر بھائی صاحب ہیں. لمبی میں مذاق میں ڈاکٹر صاحب سے اکثر کہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب اپارٹ فرام انڈس آپ انڈس تھانے کیوں نہیں کھولتے, انڈس جوڈیشری نظام کیوں نہیں آپ قائم کرتے ہیں, یا انڈس عسکری قیادت کیوں نہیں ہے جہاں پہ سب برابر میرا کام نہیں ہے. نہیں میں ویسے کوشش کروں اگر اللہ پاک ان کی زندگی ہو اور اسی طرح ہم ان کے ایسے بڑے لوگوں کے پیچھے ہم لوگ کھڑے رہیں. میری بہنیں وہ سارے پوائنٹس میں بولتی ہیں. میں ویسے خان صاحب سے کہہ رہا تھا کہ میں جا کے کیا بات کروں گا, نہیں میں بلکہ آپ سب کی اجازت میں ڈاکٹر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور میں ڈاکٹر صاحب سے کچھ باتیں, کیونکہ لوگ فرشتہ دیکھ تو رہے ہیں لیکن فرشتے کے بارے میں تھوڑا سا جاننا بھی چاہتے ہیں. تھوڑا سا ان کے حوالے سے بھی ہم گفتگو کریں گے کہ ڈاکٹر صاحب کا یہ ویژن, بیوٹیفل ویژن اینڈ دا پروگریشن آف دیٹ ویژن, اور اب آگے کیا سوچ رہے ہیں, کیا کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب اور خط یہ ہے کہ وہ جیسے بہن میری بتا رہی تھی تو مجھے بھی وہ یاد آیا. ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ جب کوئی آپ کے در پہ مانگنے والا آئے تو جائے نماز پہ خدا کے حضور سجدے میں جا کے گڑ گڑا کے روئے اور اس کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے آپ کو دینے والوں میں بنایا ہے. کیا بگاڑ لیتے ہیں اگر ہم مانگنے والوں میں ہو جاتے ہیں, لیکن یہ ہمارے نصیب میں تھا اور آپ لوگ خوش نصیب ہیں. اور آپ لوگ یہ بھی خوش نصیب ہیں کہ آج آپ کی وجہ سے کسی کی جان بچے گی, آپ کے کچھ دیے سے کسی کی جان بچے گی, کسی کی کوئی دنیا میں نیا آئے گا. سو اللہ پاک نے یہ اپرچونٹی آپ لوگوں کو دی ہے. اینڈ آئی ایم شیور اباؤٹ دس کہ یو ول ڈیفینیٹلی ناٹ مس دس اپرچونٹی. ڈاکٹر صاحب ہاؤ از اٹ گوئنگ؟ الحمدللہ یہ سارا آپ کا انڈس کا جو چل رہا ہے, یور فنڈ ریزنگ, ہمیں ماشاء اللہ پوری دنیا میں آپ کے چیپٹرز ہیں اور ہم سارا سال ایز می بینگ اے پارٹ آف انڈس مائی سیلف ہم پورے دنیا میں مختلف, اور یہ کوئی ہم کسی موومنٹ کا انتظار نہیں کر رہے ہوتے. تو یہ جو جہاں ہم یہ جو نمبرز لے کے آتے ہیں, جو ہم پہنچے یہاں پر, اس میں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سب سے پہلے. اس میں تو ہمیں کسی کا بھی کوئی طاقت نہیں تھی کہ ہم یہاں پہنچ سکتے ہیں. دوسری بات مریضوں کی دعائیں. جو مریض جس طریقے سے دعائیں دیتے ہیں نا, آپ سوچ نہیں سکتے کہ جب صبح میں گزرتا ہوں وہاں پر تو کچھ لوگ پہچان دیتے ہیں, کچھ لوگ نہیں کرتے. کوئی بچہ آ جاتا ہے,
لیکن اس دن کینسر کا بچہ افغانی بچہ تو میں آیا تو ایسا دور سے بھاگتا ہوا آیا میرے پاس, اتنا خوبصورت بچہ کہ میں نے بس اس کو لیا, گود میں لے لیا اس کو میں نے, اور اس نے مجھے ماتھے پہ چوما اور اپنی زبان میں بہت کچھ کہہ رہا تھا. اور عورتیں جس مائیں جس طریقے سے دعائیں کرتی ہیں, تو اس کا تو کوئی وہ نہیں ہے. اور ہماری دعائیں کہ ایسی رہے. Should we call the better half and ask her کہ how and what is she going through in this process? بہت ساری تعلیموں میں السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی طبیعت؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. آج سے پہلے مجھے نہیں یاد پڑتا, میں تو 4.5 سال سے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہوں, ٹیمپرری بیوی کے طور پر ہر وقت ساتھ رہتا ہوں. خیر لائٹر نوٹ, لیکن بھابھی آپ نہیں آتی کبھی اس طرح کی فن ہے. دس از فار دا فرسٹ ٹائم آئی ایم سیئنگ یو ان میٹنگ. کی شخصیت کے ساتھ زندگی گزارنا جن کا ایک موٹو ہے, ایک ٹارگٹ ہے اور فوکسڈ ہیں, جیسے اب بلائنڈ لگے ہوتے ہیں, شیٹس لگی ہوتی ہیں تاکہ وہ بالکل سامنے دیکھیں. ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از فار یو ٹو ہینڈل ہیم؟ It is mashallah absolutely privilege to be his wife. میں اردو میں بولوں گی, میرے خیال میں یہاں سارے اردو سمجھتے ہیں. جب ہماری شادی ہوئی تھی, ہم فرسٹ کزنز ہیں, اور منگنی کے بعد انہوں نے مجھے کہہ دیا تھا کہ بیوی یہ سفر ذرا مشکل ہے, ایک تو مجھے کارڈک سرجری کرنی ہے اور دوسرا میں نے فلینتھراپی کرنی ہے, اس کے بغیر تو میں رہ ہی نہیں سکتا. تو آپ سوچ لیجئے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. ان کا خیال تھا کہ شاید میں اپنا ارادہ بدل دوں گی. تو میں نے کہا نہیں انشاءاللہ اللہ مالک ہے دیکھیں گے. بلیو می پہلے 10 سال بہت مشکل تھے, بہت مشکل تھے. 4 سال کے بعد ہمارے بچے ہوئے تھے, بچے چھوٹے چھوٹے تھے, اور وہ جو یہاں پہ کافی ماشاءاللہ ینگ بچیاں بھی بیٹھی ہوئی ہیں, تو وہ ایک ینگ بچی کی جو اپنے ہسبینڈ سے کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں, تو وہ تو انہوں نے کبھی بھی پوری نہیں کی. ٹھیک ہے نا, تو تعریف نہیں کرنا, برتھ ڈیز بھول جانا, اینیورسری بھول جانا آل دا ٹائم, بیکاز یہ پڑھ رہے تھے. کارڈک سرجری ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کرنا تھا. ہر عورت کی یہی کمپلین ہے, کہانی گھر گھر کی. لیکن ان کے ساتھ میرے خیال میں دعائیں اتنی تھیں کہ اللہ میاں نے مجھے بھی ثابت قدم رکھا الحمدللہ. اور ایز اے ڈاکٹر, ایز اے ویمن, میری ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ میں اپنے بچوں کی تربیت خود کروں. اور میں نے یہ سوچا ہوا تھا کہ میں جب تک بچے اسکول گوئنگ ایج کے نہیں ہوں گے, کیونکہ میری فیملی, ان کی فیملی اس سٹی میں نہیں رہتی تھی, ہمارے پیرنٹس نہیں تھے, تو میں نے سوچا تھا کہ میں میڈس پہ اپنے بچے چھوڑ کے نہیں جاؤں گی جاب کرنے. سو آئی اسٹیڈ ہوم, گھر پہ رہی, بچوں کی تربیت کی. اور بچے جب اسکول گوئنگ ایج کے ہو گئے تو پھر میں نے سوچا کہ مجھے بھی اب کچھ کام کرنا چاہیے. اور میں سول ہاسپٹل میں فیملی میڈیسن کی ریزیڈنسی میں نے جوائن کی. کہ ایک پریگننٹ عورت ڈیلیوری کے لیے داخل ہوتی تھی اور اس کے ساتھ بلی بھی داخل ہوتی تھی. عورت وہاں ڈیلیور ہوتی تھی اور بلی پلیسنٹا اس عورت کے سامنے کھا لیتی تھی. تو میں نے آ کے پھر ان سے کہا کہ آپ نے تو کارڈک سرجری کا وارڈ اسٹیبلش کیا ہے, جو کارڈک سرجری آپ کو پتہ ہے کسی مرد حضرات میں ایک ڈیزیز ہے جو کبھی ہوتی ہے اور اس کے لیے سرجری کی ضرورت پڑتی ہے, لیکن سیف ڈیلیوری ہر عورت کا حق ہے. ایک صاف ستھرے ماحول میں ڈیلیور کرنا ایک عورت کا بنیادی حق ہے. تو ان سے میں نے کہا خدا کے لیے آپ خواتین کے لیے کچھ کریں. ان کے اس زمانے میں ڈاؤ میڈیکل کالج کی کلاسز اپنے پروجیکٹس کر رہی تھی آن دیئر سلور جوبلی. انہوں نے اپنے فرینڈس کو جمع کیا اور انہوں نے کہا کہ ہمیں خواتین کے لیے کچھ کرنا ہے. تو سیف مدرہڈ کے نام سے 2005-3 میں ایک پروجیکٹ بنا. سول ہاسپٹل کی پوری ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ گائنی آپس کی چینج ہوئی اور بالکل آغا خان کے لیول پہ. میرا 1 ہفتے کے بعد ایگزام تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کے لیے خبر ہے, آپ کے لیے جاب آفر ہے. میں نے کہا میرا تو 1 ہفتے کے بعد امتحان ہے,
تو انہوں نے کہا نہیں وہ سیف مدرہڈ پروجیکٹ جو آپ نے سوچا تھا اب اس کا کل انوگرل ہوا ہے اور میں نے ایک ڈونر سے بات کی ہے کہ اس کو اون کر لیں کیونکہ اس پروجیکٹ کو چلانا بھی تھا دوائیاں پر منتھ ایکسپینسز. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ کلینک کر کے کیا کر لیں گے, میرے خیال میں آپ کو یہ پروجیکٹ جوائن کرنا چاہیے. دیٹ واز 2005. تو وہ جو فلنتھراپی کی لت تھوڑی تھوڑی اور مجھے ان پہ ان کی قدر آنے لگی, ٹھیک ہے. اور پھر 13 سال تک الحمدللہ بچے بھی پڑھتے رہے اور میں نے بھی, میری بیٹی اے لیولز میں تھی جب میں نے پوسٹ گریجویشن کی ہیلتھ کیئر مینجمنٹ میں. تو پڑھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی, اگر آپ کی نیت صحیح ہے تو آپ کو اللہ میاں مواقع دیتے رہتے ہیں. 2015 میں انڈس ہاسپٹل کے بورڈ ممبر نے مجھ سے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ ہم یونیورسٹی چارٹر ہمارے پاس ہے تو آپ پلیز آئیں اور ایک کیمپس ہمیں مل رہا ہے انڈس کے ساتھ, تو اس کو ایز مدر اینڈ چائلڈ کیمپس ہم لوگ اون کر لیتے ہیں. جب ہمارے بچے ہوئے تو مجھے پتہ چلا کہ ہی از این ایکسلنٹ فادر, بہت کیئرنگ, اپنے بچوں کے لیے بہت کنسرن, ان کی تعلیم, ان کی تربیت, ان کو کوالٹی ٹائم دینا. تو وہ جو بیوی والی جو کچھ خواہشات تھی وہ اللہ میاں نے اس میں مجھے صبر دے دیا. میری دوستیں مجھے کہتی ہیں کہ آپ جیسی بیویاں نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ جب ہمارے شوہروں کو بھی پتہ چلتا ہے کہ مطلب اگر کون سی بڑی بات ہے, باری بھی تو بھول جاتا ہے سالگرہ, تو ہم تو ہنگامہ کر دیتے ہیں, تو آپ کیوں نہیں ہنگامہ کرتی. تو میں نے کہا نہیں الحمدللہ اب اس پہ مجھے اللہ نے صبر دے دیا. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ میری تعریف نہیں کرتے, ان کی عادت نہیں ہے, تو خواتین تو ناراض ہو جاتی ہیں. یہ لوگ یہ سب گواہ ہیں. دیکھیں آپ میرے پیچھے شاید کبھی نہیں کی. بھائی صاحب with so many things in his mind, mentally so much occupied. یہ ایک اور تکلیف, کبھی ہم جب فرصت کے کوئی لمحات ملے اور ہم بیٹھے ہیں اور ہم بات کر رہے ہوں اور میں سنا رہی ہوں, اچانک مجھے لگتا ہے کہ جس کو میں سنا رہی ہوں وہ میری بات سن رہی ہے, تو میں کہتی ہوں کہ آپ میری بات سن رہے تھے. ہاں اچھا بتائیں میں نے کیا کرا. وہ انڈس کی کوئی پلاننگ ان کے لیے, اور یہ بالکل بڑے جس کو کہتے ہیں ببانگ دہل کہتے ہیں کہ آپ میرے بچے انڈس از ابو ایک دفعہ جب میں بھی بہت ناسمجھ تھی, مطلب 15 سال پہلے, میں نے ان سے کہا کہ سنیں آپ کو کبھی یہ خیال نہیں آتا کہ مطلب بچے جب چھوٹے تھے اور میں مطلب آپ صرف انڈس کا سوچتے ہیں. تو انہوں نے مجھے کہا بے وقوف, انڈس کا میں سوچتا ہوں, آپ کے لیے اللہ سوچیں گے. پھر تو مجھے ایسا لگا کہ زمین پھٹے اور میں اندر چلی جاؤں. میں نے کتنی چھوٹی بات کی. اس دن کے بعد سے الحمدللہ اینڈ الحمدللہ اللہ نے ہمیں اتنا بلیس کیا ہے. ہمارے 3 بچے ہیں الحمدللہ, وہ بہت بہترین انسٹیٹیوٹ سے انہوں نے پڑھا. ہمیں الحمدللہ سب کچھ ہے. بچے باہر ہیں اور یہ ٹائم فریم بھی ڈیسائیڈڈ ہے کہ کب انہوں نے واپس پاکستان جانا ہے اور آ کے وہاں پاکستانی عوام اور پاکستان کی خدمت کرنی ہے. ہماری طرح نہیں کہ باہر جا رہے ہیں پڑھتے اتنی نوکری لگ لیں کہ اتنے کچھ نہیں پیا ہے. This is what usually parents they do say to their kids whenever they go abroad to study. تو ایسا ہی ہے بھابھی. بالکل. And his team have managed to achieve in just 16 years is Indus Health Network. If you together, that's raising just £1,000 each. You can achieve this, inshallah. And you can pay it slowly. Bismillahirrahmanirrahim. Do I have that second hand? One person, please. Before I move on, let's get one more hand. I'll be frank with you. Dinner's not going to be served until I get this 10,000. It's going to be the most expensive lamb curry you ever had. 5,000. But it just means that I need 4 hands of 5,000 to complete this first critical care bed unit, inshallah. Here we go.
Bismillahirrahmanirrahim. Can I please see the first hand of the 4 that I need for £5,000, please? Can I see the first hand? Bismillah. One person, start me off. Again, you can raise it. Oh, sorry. Moin Bhai has given £10,000. Give him a round of applause. So we've got £20,000 there. So we're now actually just 2 hands of 5,000 away from completing this entire critical care bed unit. You can even raise this. Imagine telling your friends and family, I'm raising money to try and save 10 mothers and 10 unborn children. 3, alhamdulillah. Can I see the 4th hand, please? 4, 5, alhamdulillah. I need just 5 more hands. Just 5 more hands. 6, 4 more hands. 7, 3 more hands, please. 3 more hands. تو ہیرو کے لوگوں نے بھی جی ماشاءاللہ کافی جو ہے ڈونیشن میں حصہ لیا. کسی نے منتھلی ڈائریکٹ ڈیبٹ سیٹ کیا اور کسی نے اسی ٹائم پے کیا. تو یہ ہیں جی اشما، انہوں نے یہ والا جو پروگرام تھا یہ آرگنائز کیا تھا اور ہمیں انویٹیشن تھی اشما کی طرف سے اور فیض بھائی کی طرف سے. تو بس جی پھر یہاں پہ سب کو موقع ملا نعمان اجاز سے بات کرنے کا اور ان کے ڈرامہ جو ہے بسمل اس کے بارے میں بات کی جا رہی تھی، ان کی تعریف کی جا رہی تھی کہ بڑا ہی اچھا آپ کا ڈرامہ چل رہا ہے. میں بھی آج کل وہی واچ کر رہی ہوں. پہلے میں نے نور جہاں دیکھ رہی تھی، بس میں ایک ٹائم پہ ایک ہی ڈرامہ دیکھتی ہوں، سارے ڈرامے دیکھو مزہ نہیں آتا. تو یہاں پہ جی مین کورس جو تھا وہ چل رہا تھا اور یہ جو کولڈ ڈرنکس آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ ایل ڈی کے اپنے برانڈ کی تھی. اور بس ابھی کھانے کے بعد جی ہوگا کیا کہتے ہیں مشاعرہ وسیع شاہ کا، وہ بھی آپ کو سنواتا کہ مجھے صبح شام یہ سننا پڑتا ہے کہ تم میرے لیے کی کیتا ہے. تو میں آپ کو ایک خاص طور پہ آپ سب جو خواتین ہیں میں غزل سنا رہا ہوں، یہ آپ ریکارڈ کیجئے اور میاں صاحب کو بھیج دیجئے کہ اگلی صبح ناشتہ تب ملے گا یا اجازت تب ملے گی اگر وہ خود تیار کرنے بھی نہیں دیں گے. ہاں ناشتہ آپ کو تب ملے گا جب آپ یہ غزل سنائیں گے. ٹھیک ہے، یہ 2 نان پولیٹیکل تقریب ہے ورنہ میں اس کا جواب ضرور دیتا. ہم تم ہیں، ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے. ماہتاب آپ لوگ سمجھتے ہیں چاند کون کہتے ہیں، ماہتاب احمد کی بات نہیں ہوتی، کوئی تیسرا نہیں. کتنے کردار ہیں اس میں؟ ہم تم، ماہتاب اور رہ گزار. 4 ہم تم ہے، ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے. چاروں میں دوستی بھی بہت پائیدار ہے. شکریہ. ہم تم ہیں، ماہتاب ہے اور رہ گزار ہے. چاروں میں دوستی بھی بہت پائیدار ہے. شیخ سنیے گا. خود پر ہے اختیار بھلا کا اسے مگر. میں نے اپنی بیگم کے نام لکھی ہے اور میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ آپ اپنی بیگمات کو سن سکتے ہیں، مگر خدا کے لیے اپنی بیگم کو سنیں، ورنہ نتائج کے ذمہ دار بھی آپ خود ہیں. خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر. خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر. میرے معاملے میں وہ بے اختیار ہے. خود پر ہے، شکریہ. خود پر ہے اختیار بلا کا اسے مگر. میرے معاملے میں وہ بے اختیار ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں جو خواتین ہیں بہت ہی باوقار ہوتی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، مگر ہمارے خطے کی جو خواتین ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کا وقار میں، ٹھہراؤ میں شاید ہی کوئی خطہ جو ہے وہ مقابلہ کر سکتا ہے. شعر سنیے گا. مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول. مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول. وہ شوخیاں بھی کرتے ہوئے باوقار. شکریہ. آپ یاسمین صاحبہ کی تائید میں تالی بجا سکتے ہیں، میرے لیے نہ بجائیں. مستی میں جیسے جھومتے سورج مکھی کے پھول. وہ شوخیاں بھی کرتے ہوئے باوقار ہے. اور دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے. دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے. معصوم ہے بلا کی مگر ہوشیار ہے. اگلی مرتبہ یورپ جانے کی اجازت آپ کو مشکل سے ہی ملے گی. دیکھا سفر کا بیگ تو آنسو نکل پڑے. معصوم ہے بلا کی مگر ہوشیار ہے. اور شعر سنیے گا کہ سنتی نہیں ہے بات. گل کہتے ہیں ہم پھول کو.
और एतबार एतबार है, गुले एतबार एतबार का फूल। सुनती नहीं है बात कोई भी मेरे खिलाफ, सुनती नहीं है बात, बारी साहब, सुनती नहीं है बात कोई भी मेरे खिलाफ, वो शक के मौसमों में गुले एतबार। शुक्रिया। सुनती नहीं है बात कोई भी मेरे खिलाफ, वो शक के मौसमों में गुले एतबार है। और पाने के वास्ते मुझे पढ़ती है वो नमाज, पाने के वास्ते मुझे पढ़ती है वो नमाज, दुनिया समझ रही है बहुत दीनदार। शुक्रिया भाई, थैंक यू। पाने के वास्ते मुझे पढ़ती है वो नमाज, दुनिया समझ रही है बहुत दीनदार है। वादा मुझे होता ना, वादे करते हैं, जैसे हमारी बहन कह रही थी कि वो बर्थडे और बहुत सारे कमिटमेंट्स होती हैं, इब्तिदा में होनी भी चाहिए, कुछ पूरी हो जाती है, कुछ रह जाती हैं। पाने के वास्ते मुझे पढ़ती रही नमाज, दुनिया समझ रही है बहुत दीनदार है। वादा मुझे न याद दिलाया कभी कोई, जैसे बारी साहब को फरा बहन कोई वादा याद नहीं दिलाती है, क्योंकि तमाम तर तवज्जो पता है उनको इंडस से, क्योंकि बारी साहब बाकी वादा पूरा करें न करें, फरा बहन का इंडस के वादे जो है वो जरूर पूरे कर रहे हैं। सो पाने के वास्ते मुझे पढ़ती है वो नमाज, दुनिया समझ रही है बहुत दीनदार है। वादा मुझे न याद दिलाया कभी कोई, वादा मुझे न याद दिलाया कभी कोई, गाफिल हूं मैं बहुत वो बहुत वज़ादार। शुक्रिया। किसी ने पूछा कि भाई ऐसी बेगम कहाँ मिलती हैं, मैंने कहा सिर्फ मेरे शेरों में ना। अक्सर कहता हूँ कि देखिए, जहाँ भी आपको गैर जरूरी इल्तिफात नजर आए, कुर्बत नजर आए, आप समझ लें कि या तो ये डिमेंशिया का केस है या डर का केस है। आप जो एम्प्लॉय है किसी भी नौकरी का, वो खिदमतगार हो सकता है। खिदमत गुजार जो है वो बाप बेटा, बेटा बाप, सब एक दूसरे की खिदमत जो है किसी कर सकते हैं। तो यहाँ जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो खिदमत गुजार का इस्तेमाल हुआ है, खिदमतगार का इस्तेमाल हुआ है। सो वादा मुझे न याद दिलाया कभी कोई, गाफिल हूँ मैं बहुत वो बहुत वज़ादार है इंतजाज दौरे जदीदो कदीम, है इंतजाज दौरे जदीदो कदीम का, रोशन ख्याल होके भी खिदमत गुजार। शुक्रिया। है इंतजाज दौरे जदीदो कदीम का, रोशन ख्याल होके भी खिदमत गुजार है। मैं भी तो चाहता हूँ उसी की तरह उसे, मैं भी तो चाहता हूँ उसी की तरह उसे, वो फख्र है गुरूर है मेरा वकार, वो फख्र है गुरूर है मेरा वकार है। और महंगे लिबास वाले सभी मांग पड़ गए, महंगे लिबास वाले सभी मांग पड़ गए, सादा सी साड़ी में वो बहुत शानदार। महंगे लिबास वाले सभी मांग पड़ गए, सादा सी साड़ी में वो बहुत शानदार। भाई रकीब का मतलब सबको पता है, यहाँ पता है रकीब का मतलब, सब रकीब के डसे हुए हैं। तो वहाँ मैंने उससे पूछा तो वो नौजवान था अभी ह्यूस्टन में, तो उसने कहा सर रकीब का मतलब होता है दोस्त। मैंने कहा नहीं भाई, दोस्त नहीं होता है, रकीब वो होता है जो ले उड़ता है। तो मैं पेश करता हूँ कि दीवाना याद है हमको, दीवानी याद है हमको, दीवाना याद है हमको, दीवानी याद है हमको, मोहब्बत में गुजारी जिंदगानी याद है हमको। यहाँ पर थी किताबें और यहाँ पर लैंप रोशन था, यहाँ पर थी किताबें और यहाँ पर लैंप रोशन था, तेरा कमरा अभी तक मुंह जुबानी याद है। और शेर सुनिएगा कि रकीबों के लिए रखो ये गूगल मैप के झंझट, रकीबों के लिए रखो ये गूगल मैप के झंझट, तुम्हारे घर का हर रास्ता जुबानी याद है। शुक्रिया, शुक्रिया। मैं आखिर में आपको एक कन्वेंशन से पहले एक नज़्म सुना रहा था जिसकी रदीफ है मोहब्बत है इबादत है, जो जहाँ से आज के प्रोग्राम का इब्तिदा हुई है। यास्मीन साहब ने बारी साहब का जो मैसेज है ये बुनियादी तौर पर। ਹੈਲੋ ਬਾਜੀ ਨਾਦੀ, ਹਾਂਜੀ ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਨ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੇ। पलवशा मैंने तो बहुत प्यारी लगनी है, बहुत अच्छी लगती है माशाल्लाह, बड़ी प्यारी भी है, गल्लां भी तेरियां इन्नियां सोहनियां होंदियां ने और मैं अक्सर सुनती रहती हूँ। चलो अल्लाह मियां तन से तंदुरुस्ती दे, आमीन आमीन। तो बहुत
प्यारी बच्ची थैंक यू अभी ना थैंक यू। तो बस जी अब हम निकलने लगे हैं यहाँ से घर के लिए। तो बड़ा अच्छा रहा आज का, बड़ा अच्छा था सारा। अभी जो शेर व शायरी चल रही थी, जो वसी शाह का जो मुशायरा चल रहा था, वो हमने बड़ा इंजॉय किया। और अब हम जा रहे हैं घर, तो सानू तकरीबन लगेगा घंटा 1.5 घंटा। तो मिलते हैं फिर आपको घर पहुँच के। Emission zone en route. तो यहाँ पे जी हमारा जो है अभी मोटरवे का सफ़र शुरू हो जाएगा। इतना दूर नहीं है हैरो हमारे घर से, बस थोड़ा ही टाइम लगता है, तकरीबन 30 से जो है 40 मिनट्स। तो हाथ देखो मेरा माशाल्लाह खुल गया। आज मैं वहाँ से निकलते हुए भी मैंने 2 पैरास्टामोल जो है वो खा लिया। आज बहुत तकलीफ़ रही सारा दिन, बड़ी मुश्किल से मैं तैयार हुई है कि अंगूठी तो मैं पा ली, तो दूसरी मेरे दूसरी नहीं पहनने की, और ये फिर उतरी भी नहीं है। तो जैसे जी हम माशाल्लाह खैर से घर पहुँचे, तो यहाँ पे बच्चों ने मेरे लिए कुछ गिफ्ट्स ला के रखे हुए थे। आज ये गए हुए थे टाउन, तो तीनों ने मिलके, ज़ैनब ने, अनम ने, अब्दुल्ला ने, ये मेरे लिए कुछ बाय किया। ये देखें जी, हाथ नल चलने वाली पक्की हाथ से चलने वाला पंखा, ये लिया जी अब्दुल्ला ने। और यहाँ पे एक मुझे छोटी सी डिब्बी सी नज़र आ रही थी, ये भी अब्दुल्ला कहता था कि मामा ये मैंने बाय की थी, लेकिन इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो ज़ैनब ने और अनम ने बाय की हैं। तो चले जी इसको हम आपको खोल के दिखाते हैं। तो बड़ा मुझे अच्छा लगा, क्योंकि आज सारा दिन जो मेरे हाथ में तकलीफ़ थी ना, मेरे बच्चे भी बेचारे बड़े परेशान हो गए कि मामा के हाथ को क्या हो गया। तो वो पता नहीं कोई नर्व्स का, मुझे लगता है कोई चक्कर था। जाऊंगी दिखाऊंगी डॉक्टर को फिर, कि अगर दोबारा कहीं हो गया तो बड़ी तकलीफ़ होती है भी लेफ़्ट साइड। तो ये देखें, ये मेरे लेके आई थी ज़ैनब और अनम, तो बड़े मुझे पसंद आए। तो चलें इसके साथ ही हम आज का व्लॉग जो है यहीं पे करते हैं एंड। और बताइएगा कमेंट में ज़रूर कि आपको आज का व्लॉग कैसा लगा। और बहुत सारी दुआएं हैं डॉक्टर बारी के लिए और इंडस हॉस्पिटल के लिए। अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी की हर मंजिल पे कामयाबी अता फरमाए, आमीन।